بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مغرب کے وقت یہ کلمات پڑھیں، انشاءاللہ جیب سے کبھی پیسے ختم نہیں ہوں گے. جو شخص روزانہ مغرب کے بعد قبلے کی طرف چہرہ کر کے 41 بار یا حفیظو یا رقیبو یا مجیبو یا اللہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائے گا. یہ دعا ہر روز مغرب کے وقت ضرور پڑھا کریں.